बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, मैं हूं सर अहमद हसन और हम आज जो है वो यूनिट फ़िज़िक्स का जो 18 फ़िज़िक्स 10 का यूनिट नंबर 18 जो है वो हम स्टडी कर रहे हैं और आज इसका जो है वो लास्ट टॉपिक है। और इस टॉपिक से जो है वो हमें जो है वो रेडिएशन के मुतालिक या न्यूक्लियर पावर प्लांट में जो कुछ रेडियो एक्टिविटी होती है और रेडिएशन जो है उसको यूज़ किया जाता है वो हम पढ़ रहे हैं। हमने कल जो है लास्ट टॉपिक जो था, पिछला टॉपिक जो प्रीवियस टॉपिक था वो हमने पढ़ा था न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन। और उसमें क्या था, हमने देखा था कि हैवी एलिमेंट, हैवी न्यूक्लियाई, ऐसे एटम जिनका एटॉमिक नंबर जो है वो 82 से एक्स्ट्रा होता है, मोर होता है, हम उसे कहते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट। उनके जो न्यूक्लियाई होते हैं वो बहुत हैवी होते हैं और अगर हम उस पे प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या इलेक्ट्रॉन या अल्फ़ा पार्टिकल की बम्बार्डमेंट करवाते हैं तो वो जो है वो फ़ौरन ही वो जो न्यूक्लियाई है वो दो से ज़ायद जो है वो पोर्शन में डिवाइड हो जाता है। इससे वो जो हैवी न्यूक्लियस जब टूटता है तो दो तीन चीज़ें हमें मिलती हैं, लेकिन उसके अलावा जो सबसे मेन चीज़ है वो एनर्जी हमें बहुत मिलती है। जो गेन ऑफ एनर्जी है वो हमें उससे होते हैं, लेकिन ये सारा कुछ न्यूक्लियर पावर प्लांट में होता है। हम आम जो है वो उसको ओपन एरिया में नहीं कर सकते। इसी तरह आज जो है वो हमारा जो टॉपिक है वो है न्यूक्लियर फिजन। न्यूक्लियर फिजन ये है कि हम 15वें चैप्टर में जो है जब हम पढ़ रहे थे कि हमने देखा कि जो माइकल फैराडे था, एक साइंटिस्ट था, उसने ये चीज़ देखी कि अगर करंट के गुजरने से एक वायर जो है वो मैग्नेट हो सकती है तो उसके ज़हन में ये ख्याल आया था कि मैग्नेट की वजह से करंट कॉइल में या वायर में करंट इंड्यूस हो सकता है। आज आप देख रहे हैं कि जो बिजली, हमें इलेक्ट्रिसिटी जो है वो मिल रही है वो उसी ख्याल का जो है वो सारा कुछ था। वो जो जनरेटर बना, दुनिया का पहला जनरेटर, वो माइकल फैराडे के उसी थिंकिंग के बारे में था। इसी तरह जो है जब ये हैवी न्यूक्लियस को जब तोड़ा गया, ठीक है, ये स्ट्रॉसमैन ने किया था फर्स्ट टाइम, तो साइंटिस्ट के ज़हन में ये चीज़ आई कि अगर जो है जो तोड़े गए हैं, जो न्यूक्लियाई को ब्रेक किया गया है, उसको अगर वाइंड अप कर दिया जाए, दोबारा जोड़ दिया जाए तो उससे क्या होगा। पता चला कि बहुत बेपनाह एनर्जी जो है वो हमें उससे जो है वो मिलेगी। लेकिन दुनिया अभी तक जो है वो तकरीबन 70-80 साल से जो है वो इस पे लगी हुई है, लेकिन हम जो है इंसान जो है वो न्यूक्लियर फ्यूजन पे जो है वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा, ये परफॉर्म नहीं हो रहा। और क्या था, लेकिन ये क्या है कि जब दो लाइट न्यूक्लियाई को जोड़ के फ्यूज़ करके हम एक हैवी न्यूक्लियाई जो है वो बनाते हैं तो उसको जो है वो न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं। हमेशा जब हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा था फ्यूजन रिएक्शन में, उसमें हमने देखा था कि जब एक न्यूक्लियाई टूटता है तो उसके जो सम ऑफ जो उसका जो रिएक्टेंट का वेट और जो उसके जो है वो प्रोडक्ट का वेट किया गया तो पता चला कि दोनों सेम नहीं थे। क्या चीज़ गायब थी? जब देखा साइंटिस्ट ने तो पता चला कि हर एक न्यूक्लियर फ्यूजन में जो है वो जो है फ्यूजन रिएक्शन में 3 न्यूट्रॉन जो है वो स्किप आउट होते हैं। तो ये जो टोटल वेट था, सम मास जो किया गया, उसे पता चला कि 3 न्यूट्रॉन जो थे वो स्किप आउट थे। इसका मतलब है कि मास ऑफ रिएक्टेंट और मास ऑफ प्रोडक्ट सेम नहीं होता। जब भी हम जो है वो जो है फ्यूजन रिएक्शन करवाते हैं तो उसमें मेन चीज़ जो है कि वो न्यूट्रॉन जो है वो स्किप होते हैं। और वो न्यूट्रॉन जो स्किप होते हैं वो अगर हम उसको संभाल के रखें, ठीक है, तो वो जब दोबारा मिलाएं तो फिर न्यूक्लियर फ्यूजन तो हो सकता है, ठीक है, अदरवाइज इसका जो है वो प्रॉब्लम है। दूसरी चीज़ जो है वो मास एनर्जी इक्वेशन थी जो आइंस्टाइन ने बनाई थी। उसमें उसने कहा था कि जो लॉस ऑफ मास है वो लॉट ऑफ एनर्जी गेन, यानी जो सारे का सारा मास है जब उसको बर्न किया जाता है तो वो एनर्जी में कन्वर्ट होता है। ये सारा न्यूक्लियर रिएक्टर में, पावर प्लांट में होता है, ठीक है। तो उस हिसाब से जो है ये सारा कुछ जो है ये उसी सूरत में पॉसिबल होगा जब हम सारा जो है वो इसको मतलूबा टेम्परेचर देंगे और वो टेम्परेचर जो है वो हम गेन
شاید انسان کر لے. بہرحال اگر ہم ڈیوٹریم کو ایک ڈیوٹریم کو ہم ملائیں 1H2 اور ٹریٹیم کے ساتھ 1H3 تو یہ جو ہے یہ ہمیں دیتا ہے ہیلیم ایٹم. ہیلیم جو ہے وہ 2 اور یہاں پہ 4 ہوتا ہے. اب 1 + 1 2 ہو گیا, 3 + 2 5 ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ 4 ہیلیم بنا اور ایک الیکٹران جو ہے وہ یہاں سے اسکپ آؤٹ ہوا اور انرجی جو ہے وہ بے پناہ انرجی ہمیں جو ہے وہ گین ہوئی. یہ جو ہے یعنی دو جب ایک ڈیوٹریم اور ٹریٹیم کو آپس میں فیوز کیا تو ہیلیم ایٹم ہمیں ملا, ایک نیوٹران جو ہے وہ ملا اور انرجی جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ملی. یہ جو ہے یہ ایسے جو ہے وہ ایک ایکویشن ہے جس سے ہم جو ہے وہ اس کو نیوکلیئر فیژن کو زیادہ طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. خیال یہ کیا جاتا ہے کہ جو انرجی ہمیں سورج سے مل رہی ہے وہ نیوکلیئر فیژن کا ہی جو ہے وہ سارا کیا ہوا ہے. کہ نیوکلیئر فیژن ہمیں معلوم ہے کہ جو سن کے سینٹر پہ یعنی سینٹر آف سن جو ہے اس کا وہاں کا ٹیمپریچر جو ہے وہ 20 ملین کیلون ہے, اور وہ جو ہے یہ ٹیمپریچر جو ہے وہ فیوریبل ہے جو ہے وہ نیوکلیئر فیژن کے لیے. نیوکلیئر فیژن کے لیے بہت زیادہ ٹیمپریچر کی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے. تو وہاں پہ کیا ہے کہ جو ہے وہ 4 جو ہے وہ ہائیڈروجن ایٹم جو ہے وہ اس ٹیمپریچر پہ آپس میں ملتے ہیں اور جو ہے وہ ہیلیم نیوکلیس جو ہے وہ کریٹ ہوتا ہے, بنتا ہے, اور اس سے ہمیں جو ہے وہ 25.7 میگا الیکٹران وولٹ اتنی انرجی جو ہے چار جو ہے وہ ہائیڈروجن ایٹم ملنے سے جو ہے وہ ہمیں گین ہوتی ہے. لیکن اس کے لیے ٹیمپریچر جو ہے وہ بہت زیادہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اور یہ سورج اور ستاروں کی جو ہیٹ ہے یا جو ان کی چمک ہے وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ اسی وجہ سے ہے. اور جو ہے اس کے لیے ٹیمپریچر جو ہے وہ ہمیں بہت زیادہ چاہیے ہوتا ہے. بچوں یہ تو ٹاپک تھا ہمارا نیوکلیئر فیژن. اس کو آپ نے کوئی چیز اس میں سے مس نہیں کرنی, اس کی ڈیفینیشن کرنی ہے, ایکویشن کرنی ہے, اور نیچے والا جو پیرا ہے وہ بھی لکھنا ہے, سارا یاد کر لینا ہے. فگر آپ بنا سکتے ہو تو بنا لو جس میں جو ہے ڈیوٹریم اور ٹریٹیم کو جو ہے فیوز کر کے جو ہے وہ ہیلیم اور ایک نیوٹران جو ہے وہ اسکپ آؤٹ ہوتے ہوئے جو ہے وہ دکھایا گیا. اس کے بعد ہے ہیزرڈ آف ریڈیشن. ہیزرڈ آف ریڈیشن ریڈیشن بچوں ہم نے دیکھا کہ پچھلے ہم نے کچھ ٹاپک پڑھے تھے جس میں ہم نے اس کا جو ریڈیشن کے یوزز میں ہم نے پڑھا تھا کہ جو ریڈیشن ہے وہ ہمارے لیے انسانی زندگی کے لیے, جانداروں کے لیے اور دنیا کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ قیمتی ہے, بہت زیادہ یوزفل ہے. لیکن اس کے باوجود ہم جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہ نقصانات بھی بہت ہیں. اور جو ہے وہ اگر جو ہے وہ یہ بہت ساری چیزوں میں جو ہے وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. اگر ہم اس کو جو ہے کسی صورت پریکاشن کو اگر جو ہے وہ ہم فلفل نہیں کریں گے تو کیا ہوگا کہ یہ ہمارے لیے ڈیمیج کا باعث بنے گا. ریڈیو ایکٹیو نیوکلیئر مٹیریل آر ناؤ یوز ان پاور پلانٹ, نیوکلیئر پاور سب میرین. آپ کو معلوم ہے سمندر کے نیچے سب میرین جو ہے وہ بہت چلتی ہیں. آج کل جو ہے وہ اٹامک سب میرین کا یوز جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے بلاسٹک میزائل جو ایک بر اعظم سے ایک کانٹیننٹ سے دوسرے کانٹیننٹ میں فائر کیے جاتے ہیں, لانگ رینج جو ہیں اس میں بھی جو ہے وہ ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں.
یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہیں، لیکن اس سے ہمیں کچھ چیزیں جو ہیں وہ پتہ چلتا ہے کہ اس کے جو ہے نقصانات کتنے ہیں۔ آئے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کیا نقصان ہے۔ سب سے پہلا ہے کہ ریڈیشن جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ وہ ہم اس میں سے تین ریڈیشن ہوتی ہیں، تین طرح کی ریڈیشن، ایک الفا پارٹیکل، بیٹا الفا ریڈیشن، بیٹا ریڈیشن اور گیما ریڈیشن۔ بیٹا ریڈیشن اور گیما ریڈیشن انسانی جلد کے لیے بہت نقصان دہ، یہ جو ہے وہ انسانی جلد کو جلا دیتی ہے، اور اس کے علاوہ اس پہ جو ہے وہ داغ پڑ جاتے ہیں، نشان پڑ جاتے ہیں اگر جو ہے وہ کوئی ریڈیو ایکٹیو سورس جو ہے وہ وہاں پہ اس کے سامنے موجود ہو۔ دوسرا اسٹیریلٹی، انسانی جو میل سپرم ہے پروڈکشن آف چلڈرن، اس میں سپرم کی تعداد جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے یعنی اگر جو ہے وہ انسان ایسے علاقے میں ہو جہاں پہ ریڈیشن بہت زیادہ ہو تو اس کی جو ہے وہ نقصانات یہ ہوگا کہ اس کی اسٹیریلٹی یعنی اس کی جو سپرم پروڈکشن ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور جس سے جو ہے وہ بچوں کی جو ہے وہ پیدائش میں پرابلم آ سکتا ہے، ان ایبلٹی ٹو پروڈیوس چلڈرن۔ اس کے بعد تیسرا ہے جینیٹک میوٹیشن۔ انسان کی جینیٹک میوٹیشن صرف انسان کی نہیں، لائف سٹاک کی بھی ہو سکتی ہے، جانداروں کی بھی ہو سکتی ہے۔ دیکھنے میں آیا جہاں پہ ریڈیشن زیادہ ہوتی ہیں وہاں انسانوں میں بہت زیادہ جو ہے وہ ان میں پرابلم ہوتے ہیں، ان کے بچے جو پیدا ہوتے ہیں وہ بھی اب نارمل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ پودوں کی جو ہے وہ پودے جو ہیں پلانٹ جو ہیں ان کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے، پودے اپنی جو ہے وہ صحیح فصل جو ہے وہ ہمیں نہیں دیتے۔ اس طرح لائف سٹاک میں جو ہے وہ جانور جو ہیں ان کے بھی جو ہے وہ بہت سارے مسائل دیکھنے میں آئے ہیں۔ اس کے بعد چوتھی چیز ہے لیکیمیا۔ کیا ہے؟ دا کینسر آف بلڈ سیل۔ بلڈ سیل جو ہے اس کا کینسر جو ہے وہ ان علاقوں میں بہت عام ہوتا ہے جہاں پہ ریڈیشن جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہیں، اور بلڈ کینسر یہ جو ہے ابھی میں تھوڑا سا آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں، لیکن پہلے آپ یہ جو ہے وہ سارا پڑھ لو۔ اس کے بعد ہے بلائنڈنس آف فارمیشن آف کیٹریکٹ ان آئی۔ بلائنڈنس جو ہے اس کا بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، ریڈیشن ڈائریکٹ آنکھوں پہ جو ہے وہ اثر کرتی ہے، اور اس سے جو ہے وہ ہمیں بلائنڈنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ صرف جانوروں میں، انسانوں میں نہیں ہے، جانوروں میں بھی ہے۔ یہ 1985-86 میں جو ہے وہ ایک رشیا کا ایک پاور پلانٹ تھا چرنوبل کے مقام پہ، وہاں پہ جو ہے وہ ایکسپلوژن کے دوران اس کی کئی میٹر کی جو کنکریٹ کی دیوار تھی وہ پھٹی، اور اس سے جو ہے وہ ریڈیشن جو ہے وہ اس پاور پلانٹ سے باہر گئی، اس سے بے پناہ نقصان ہوا، بے پناہ۔ وقتی طور پہ تو روس نے جو ہے رشیا نے اس کو جو ہے وہ باہر نہیں آنے دیا، لیکن پتہ چلا کہ اس کی وجہ سے فوری طور پہ وہاں پہ موجود کئی سینکڑوں کلومیٹر تک جو ہے انسانی زندگی بالکل تباہ ہو گئی، لائف سٹاک بالکل ختم ہو گیا، اور اس کے بعد کروڑوں خربوں روپے کی فصلیں جو ہیں وہ تباہ ہو گئی، اور اس کے بعد کئی سال تک وہاں پہ فصل نہیں ہوئی۔ جتنے بھی انسان وہاں پہ موجود تھے وہ کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا تھے، جو بچے پیدا ہوئے وہ بھی جو ہے کسی نہ کسی بیماری کا شکار تھے، اور پودے جو تھے وہ تو ویسے ڈیمیج ہو گئے تھے۔ لائف سٹاک جو ہے وہ وہاں پہ کافی عرصے تک جو ہے وہ لائف سٹاک وہاں پہ جو ہے وہاں پہ کام نہ کر سکے، یعنی کہ وہ جو ہے وہ جتنے بھی ان کے بچے تھے وہ سارے کے سارے کسی نہ کسی بیماری کا شکار تھے، کچھ عرصے بعد مر جاتے تھے، ٹھیک ہے، وہ لائف سٹاک جو ہے وہ بالکل ڈیمیج ہوگی، اور وہ جو ہے وہاں پہ بے پناہ جو ہے وہ نقصان ہوا۔ یہ رشیا کا ایک شہر تھا چرنوبل، وہاں پہ ایک ایٹمی پلانٹ میں یہ جو ہے وہ واقعہ ہوا کہ ایک دھماکے کے دوران جو ہے وہ ایک بہت کئی میٹر چوڑی جو کنکریٹ کی دیوار تھی اس میں سے جو ہے وہ ریڈیشن جو ہے اس میں سے باہر نکل گئی تھی۔ تو بہرحال اس سے انسانوں کو پتہ چلا کہ ہم جو ہے اگر اس پہ پریکاشن نہیں یوز کرتے، نہیں استعمال کرتے تو ہمیں جو ہے وہ کتنا لاس ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ پریکاشن کو بھی دیکھتے ہیں، پریکاشن کتنی ہیں۔ پریکاشن جو ہیں وہ جو سب سے پہلے ہے جو ریڈیشن کا سورس ہے، ریڈیو ایکٹیو سورس ہے، اس کو ہم ہینڈل کریں تو کبھی بھی جو ہے وہ ہاتھوں سے اس کو نہ ٹچ کریں، اس کے لیے ٹنگز اور فورسپ جو ہے وہ یوز کریں۔ اس کے بعد جو ہے یوزر جو یوز کر رہا ہے اگر وہ اس کے ساتھ چمٹی کے ساتھ
टंग के साथ उसको जो है वो यूज़ कर रहा है, ठीक है, तो उसको भी ये चाहिए कि उसके पास मोटे रबड़ के जो ग्लव्स हैं वो उसने पहने होने चाहिए, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है। नंबर 3, ऑल रेडियो एक्टिव सोर्सेज शुड बी स्टोर इन थिक लेड कंटेनर। हमने जो है पेनिट्रेटिंग पावर में देखा था, पेनिट्रेटिंग पावर जो है जब वो स्टडी कर रहे थे तो उसमें हमने देखा था कि जो रेडियो एक्टिव रेडिएशन है अल्फ़ा, वो तो पेज भी एक पेज को भी डैमेज नहीं कर सकती। बीटा जो थी वो पेज को क्रॉस कर जाती थी, कर गई, लेकिन जो है वो एल्यूमिनियम फॉयल को नहीं कर सकी। लेकिन जो गैमा रेस थी वो पेपर को भी उन्होंने क्रॉस कर लिया, एल्यूमिनियम फॉयल उसको भी क्रॉस कर लिया, लेकिन लेड जो थी उसको नहीं क्रॉस कर। इसका मतलब है कि ये तीनों रेडिएशन जो हैं वो लेड एक ऐसे एलिमेंट है जिसको क्रॉस नहीं कर पाती। और अगर कोई रेडिएशन या ऐसा एलिमेंट जो सोर्स ऑफ रेडिएशन है, ठीक है, उसको लेड कंटेनर में, लेड के जार में जो है वो सेफ रखना चाहिए ताकि उसकी रेडिएशन जो है वो वहाँ से बाहर ना आए। नेवर हम किसी भी सोर्स को, रेडिएशन के सोर्स को जो है वो किसी की तरफ, यानी किसी भी इंसान की तरफ जो है उसको ना करें, क्योंकि उससे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। आँखों का जो है, आँखें उसकी जो है यानी ब्लाइंडनेस हो सकता है, फिर उसके बाद जो है उसकी स्किन जो है वो जल सकती है, ठीक है, और अगर उसके ऊपर गिर जाए तो फिर और ज़्यादा नुकसान है। इसके बाद है फ्रीक्वेंट विजिट टू द रेडिएशन सेंसिटिव एरिया शुड बी अवॉइड। ऐसे एरिया जहाँ पे जो है वो रेडिएशन हो रही हो या रेडिएशन के मुतालिक काम हो रहा हो, हम वहाँ पे किसी सूरत भी ना जाएं। वहाँ पे जाने से जो है वो हम जो है वो बचें, अपने आप को अवॉइड करें ऐसे एरियाज़। पावर प्लांट भी जहाँ पे होते हैं वहाँ पे भी इर्द गिर्द की आबादी जो है वो उस चेरनोबिल के वाक़े के बाद जो है वो पावर प्लांट जहाँ पे लगाए जाते हैं वहाँ पे आबादी नहीं होने दी जाती, काफ़ी दूर तक जो है वो इंसानों को आबाद होने नहीं दिया जाता एहतियात के तौर पे। बहरहाल ये हमारी प्रिकॉशन है। बच्चों, ये था आज हमारा लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का, और जो है वो एक्सरसाइज हम कल करेंगे, लेकिन अभी जो है वो MCQs जो है वो स्टार्ट कर लेते हैं। MCQs इसके देखते हैं कि क्या है। पहला है MCQs इसमें जो है वो सबसे पहला है, हम देखें आइसोटोप्स आर एटम ऑफ सेम एलिमेंट विद डिफरेंट। हाँ जी, आइसोटोप्स आप जानते हैं, आइसोटोप्स जो है एक एटम के वो सेम एलिमेंट होता है लेकिन डिफरेंट एटॉमिक मास होता है। इसका जो आंसर है वो है ए, पहले का ए। दूसरा उसे दिया है वन ऑफ द आइसोटोप्स ऑफ यूरेनियम इज 238, यूरेनियम एटम उसने दिया है। द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन इन दिस आइसोटोप्स इज 238 में से 92 लेस कर लेने हैं तो आपको नंबर ऑफ न्यूट्रॉन आ जाएंगे, ये है 146 और इसका आंसर है बी। इसके बाद तीसरा जो है, तीसरा देखते हैं विच अमॉन्ग द फॉलोइंग रेडिएशन हैज नो पेनिट्रेटिंग पावर, नो मोर पेनिट्रेटिंग पावर। ठीक है, कौन से किस में जो है वो पेनिट्रेटिंग पावर सबसे ज़्यादा होती है, यानी गैमा किसकी जो है, कौन सा एलिमेंट है ऐसे है जिससे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर नहीं होती। ठीक है, ये है मोर पेनिट्रेटिंग पावर रखता है बीटा पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल, ऑल हैव द सेम पेनिट्रेटिंग एबिलिटी, और एक आंसर दिया हुआ है गैमा रेज। ठीक है, गैमा रेज है इसका आंसर है, इसका आंसर भी है बी। गैमा पार्टिकल जो है वो सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर जो है वो रखते हैं। इसके बाद है चौथा पार्ट है, इसकी नंबरिंग जो है वो 1 2 3 4
4 جو ہے وہ ہے B ہو گیا 4. What happened to the atomic number of an element which emit one alpha particle? وہ کہتا ہے کہ کیا what happened to the atomic number, atomic number کے ساتھ کیا ہوتا ہے جب اس میں سے الفا پارٹیکل نکل جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ decrease by 2. ٹھیک ہے, الفا پارٹیکل نکلتا ہے تو وہ decrease by 2 ہو جاتا ہے. اس کا آنسر ہے C. 5واں ہے اگر ہاف لائف, ایک آئسوٹوپس ہے جس کی ہاف لائف جو ہے وہ 2 دن ہے تو 1 دن ہے, تو 2 دن کے بعد جو ہے وہ کتنے اس میں جو ہے وہ رہ جائے گا, وہ ہوگا 1/4 1/4. اگر 1 دن جو ہے وہ اس کی ہاف لائف ہے تو 2 دن بعد 4 حصے جو ہے وہ رہ جائیں گے, تو اس کا آنسر جو ہے چوتھا حصہ رہ جائے گا, سوری, اور یہ آنسر آ جائے گا B. اس کے بعد ہے چھٹا پارٹ ہے یورینیم پروٹون ایجیکٹ بیٹا پارٹیکل, ہاؤ مینی پروٹون ول بی ان دا میں. جب بیٹا پارٹیکل جو ہے وہ نکلتا ہے تو باقی جو ہے پروٹون نمبر میں کیا ہوتا ہے کہ پروٹون نمبر 1 بڑھ جاتا ہے. اگر 92 ہے تو 93 ہو جائے گا. اس کا آنسر ہے D. اس کا آنسر ہے D. اب جو ہے اس کے بعد ہے the release of energy by sun is due to 7 پارٹ ہے. 7 پارٹ جو ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ ہے اس کا نیوکلیئر فیوژن ہے, آج ہم نے پڑھا. اس کے بعد ہے 8 پارٹ. اس کا آنسر جو ہے وہ A, اور 9 پارٹ کا جو ہے وہ آنسر ہے B. چلیں, تو بچوں آپ نے یہ جو ہے ان کو اچھی طرح دیکھ لینا ہے, اسٹڈی کر لینا ہے. کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھے فون کر سکتے ہو, اور بک سے بھی جو ہے وہ ٹیلی آپ کر سکتے ہو. تو جو ہے وہ آپ جو ہے وہ ڈائری لکھ لو. لرن, یہ ٹاپک لرن پلس رائٹ. یہ آپ نے اس کو لرن کرنا ہے اور رائٹ کر لینا. ٹھیک ہے, لکھنا ضرور ہے یاد کرنے کے بعد. تو بہرحال یہ آج آپ کا چیپٹر جو ہے وہ اینڈ ہو گیا. کل انشاءاللہ ہم ایکسرسائز کریں گے, اگر ٹائم ملا تو پھر ہم نومیریکل کو بھی دیکھیں گے, لیکن یہاں تک آپ نے جو ہے وہ اس کو کمپلیٹ کر لینا ہے. کل انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اوکے, اللہ حافظ.